प्यारे बच्चों, आज हम कहानी सुनेंगे दो जासूसों की। नाम तो इनका था सेठ नज़ाकत, मगर वो थे एक मोटे जिस्म के मालिक। इसी वजह से वो रोज सुबह सवेरे वर्जिश के लिए करीबी पार्क में चले जाते थे ताकि अपना वजन कम कर सकें। एक दिन वो हस्बी मामूल वर्जिश कर रहे थे कि अचानक इन्हें महसूस हुआ जैसे कोई चीज़ इनके जिस्म से टकराई हो। उन्होंने फौरन पीछे मुड़कर देखा तो दो आदमी इनके पीछे खड़े थे। इनमें से एक ने इनकी कमर में पिस्तौल लगा रखी थी। खबरदार, हिलना नहीं। इनमें से एक बोला, भाई कैसी बातें कर रहे हो, बगैर हिले भला कोई वर्जिश कैसे कर सकता है। उन्होंने जवाब दिया, हम जैसा कहते हैं बस वैसा ही करते जाओ। इस बार दूसरा शख्स बोला, अरे तो सीधा सीधा बोलो ना कि आप लोग मुझे कोई नई वर्जिश सिखाना चाह रहे हैं। अच्छा ठीक है, बोले अब क्या करना है। वो मासूमियत से बोले, खामोश, तुम्हें मालूम नहीं है तुम अगवा हो रहे हो। वो पिस्तौल इनकी कमर पर चुभोते हुए बोला, हैं अगवा, वो भी दिन दहाड़े। वो हैरत से बोले, दिन दहाड़े नहीं बल्कि सुबह सवेरे। अगवा करना हमारा काम है और काम के लिए सुबह सवेरे ही निकला जाता है। वो सफेद रंग की गार्ड नजर आ रही है, चुपचाप इसमें बैठ जाओ। अगर कोई चालाकी की तो फिर मारे जाओगे। पहला शख्स गुस्से से बोला, देखो मेरे पास भी कार है, ऐसा करें आप लोग चलें, मैं आप लोगों के पीछे आता हूँ। हमें बेवकूफ समझ रखा है, ज्यादा होशियारी दिखाने की जरूरत नहीं, शराफत से कार में बैठो। वही शख्स गुस्से से बोला। आखिरकार ना चाहते हुए भी इन्हें कार में बैठना पड़ा। इनके बैठते ही कार फराटे भरती हुई नामालूम मंजिल की तरफ रवाना हो गई। फोन की घंटी मुसलसल बज रही थी। पास ही कुर्सी पर बैठा हुआ एक शख्स मेज पर सर रखकर खराटे ले रहा था, जबकि इसका एक और साथी भी मेज के दूसरे सिरे पर सर रखकर सो रहा था। फोन की घंटी पर वो शख्स हड़बड़ाते हुए उठा और फोन उठाते हुए बोला, हेलो जी, क्या कहा? नलके में पानी नहीं आ रहा तो आप किसी प्लम्बर से राब्ता करें। अब हम नलके में घुस कर मुंह से पानी तो खींचने से रहे। देखें, हमने ये इश्तहार जरूर दिया था कि अपने मसाइल हमसे हल करवाइए, लेकिन इस तरह की मजदूरी वाले मसले हम हल नहीं करते। ये कहकर इसने बेजारी से फोन रख दिया। इसी दौरान इसका दूसरा साथी भी जमाई लेता हुआ उठ चुका था। ये दोनों दोस्त थे, एक का नाम कलीम और दूसरे का नवीद था। नौकरी ना मिलने की वजह से दोनों ने फैसला किया था कि बेरोजगारी से बेहतर है क्यों ना प्राइवेट जासूस बन जाए। चुनाचे उन्होंने एक दफ्तर खोल लिया और अखबार में इश्तहार दे दिया था, अपने मसाइल हमसे हल करवाएं। मगर अभी तक इनकी खिदमत लेने के लिए कोई नहीं आया था। वो दोनों यूं ही बैठे मक्खियां मार रहे थे कि अचानक दफ्तर का दरवाज़ा खुला और एक 35 साला खातून अंदर दाखिल हुई, जिसे देखकर दोनों के चेहरों पर खुशी की एक लहर दौड़ गई। सेठ नज़ाकत की अहलिया आलिया बेगम ने अपने मुलाजिम गफूर से पूछा, अरे तुम्हारे साहब अभी तक वर्जिश से वापस नहीं आए? नहीं बेगम साहिबा, साहब तो अभी तक नहीं आए। इसी दौरान फ़ोन की घंटी बजी। गफूर ने फ़ोन उठाया। कौन है? आलिया बेगम ने पूछा। मालूम नहीं बेगम साहिबा, आपसे कोई बात करना चाह रहा है। आलिया बेगम ने फ़ोन उठाया तो दूसरी तरफ से आवाज़ आई, आपके शौहर हमारे कब्जे में है, हमने इनको अगवा कर लिया है। क्या? वो चीखी और फ़ोन इनके हाथ से गिरते गिरते बचा। मेरी बात ध्यान से सुनो, फौरन 25 लाख का बंदोबस्त करो और अपना शौहर ले जाओ। हम थोड़ी देर बाद फिर फ़ोन करेंगे और खबरदार पुलिस को इतला दी तो बहुत बड़ा नुकसान उठाओगी। दूसरी तरफ से फ़ोन मुनक़ता हो गया। अगवा का सुनकर इन्हें जैसे सख्ता तारी हो गया था। अरे क्या कह रही हो आलिया, नज़ाकत को किसी ने अगवा कर लिया है? मगर वो इसको उठाकर कैसे ले गए होंगे, वो तो बहुत वजनी है। आलिया बेगम ने फ़ोन पर जब अपनी वालिदा को अपने शौहर की अगवा वाली बात बताई तो वो बोले, अरे अम्मी जान, वो इनको गोद में उठाकर थोड़ी लेकर गए होंगे, कार में लेकर गए होंगे। आलिया बेगम बोले, पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई? नहीं अम्मी, उन्होंने पुलिस को बताने से मना किया है। फिर क्या करें? उन्होंने परेशानी में पूछा। आलिया बेगम ने कुछ सोचते हुए कहा, याद आया, कुछ दिन पहले मेरी नज़रों से एक इश्तहार गुजरा था। ये प्राइवेट जासूस हैं, क्यों ना इनकी खिदमत ली जाए। हाँ, ये ठीक रहेगा। वालिदा ने भी इस बात की तायीद की। फिर आलिया बेगम इनके दफ्तर जाने के लिए रवाना हो गई। अपने दफ्तर में किसी खातून को आता देखकर दोनों जासूस सीधे होकर बैठ गए। तशरीफ रखिए,
کلیم نے عالیہ بیگم کو کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ شکریہ۔ وہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ پھر انہوں نے اپنا تعارف کروایا۔ میرا نام عالیہ ہے۔ آج صبح سویرے میرے شوہر سیٹھ نزاکت کو کسی نے اغوا کر لیا ہے اور انہوں نے پولیس کو بتانے کی صورت میں سنگین نتائج کی دھمکی دی ہے۔ اس لیے میں آپ لوگوں کی خدمت حاصل کرنے آئی ہوں۔ آپ لوگ کسی طرح میرے شوہر کو ان بدماشوں کے چنگل سے چھڑا لیں۔ بیگم صاحبہ، آپ پریشان نہ ہوں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کے شوہر آپ کے گھر میں ہوں گے۔ اب انہوں نے آپ کو دوبارہ فون کرنے کے لیے کب کہا ہے؟ کل شام 7 بجے، انہوں نے بتایا۔ ٹھیک ہے، ہم کل 6:45 بجے آپ کے گھر پر ہوں گے۔ آپ اپنے گھر کا پتہ لکھوا دیں۔ عالیہ بیگم انہیں اپنے گھر کا پتہ لکھوانے لگی۔ اگلے دن دروازے پر گھنٹی مسلسل بج رہی تھی۔ غفور نے جا کر دروازہ کھولا تو وہاں 2 خواتین کو موجود پایا۔ جی، آپ کو کس سے ملنا ہے؟ ہمیں بیگم عالیہ صاحبہ سے ملنا ہے۔ اچھا، آپ ٹھہریے، میں ابھی ان کو بلاتا ہوں۔ یہ کہہ کر غفور اندر کی طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد بیگم عالیہ آئیں اور ان سے بولی، جی فرمائیے، میں نے آپ کو پہچانا نہیں، کون ہیں آپ؟ وہ انہیں غور سے دیکھتے ہوئے بولی، ارے بیگم صاحبہ، آپ نے پہچانا نہیں؟ ہم ہیں پرائیویٹ جاسوس۔ آپ کل ہمارے دفتر آئی تھیں، لیکن آپ نے یہ حلیہ کیا بنایا ہوا ہے؟ عالیہ بیگم نے حیرت سے پوچھا۔ ارے بیگم صاحبہ، یہ ہمارے کام کا ایک حصہ ہے۔ اچھا، ان لوگوں کا کوئی فون تو نہیں آیا؟ نہیں، ابھی نہیں آیا، آپ لوگ اندر آئیے۔ وہ ان دونوں کو گھر کے اندر لے گئیں۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری ہوگی کہ اچانک فون کی گھنٹی بجی۔ ہیلو، ایک جاسوس نے ریسیور کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ آپ بیگم نزاکت بول رہی ہیں؟ دوسری طرف سے آواز آئی۔ جی، میں بیگم نزاکت بول رہی ہوں۔ آپ کی آواز کل سے کچھ مختلف سی لگ رہی ہے۔ جی، دراصل میں رات بھر روتی رہی ہوں، اس وجہ سے آواز مختلف لگ رہی ہوگی۔ اچھا، آپ یہ بتائیے پیسے کب اور کہاں لانے ہیں؟ ہاں، یہ ہوئی نا کام کی بات۔ پھر وہ اسے پتہ سمجھانے لگا۔ دونوں جاسوس جو عورتوں کے حلیے میں تھے، عالیہ بیگم کے ساتھ کار میں بیٹھ کر اغوا کاروں کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچے اور عالیہ بیگم سے کہا، بیگم صاحبہ، آپ ہمارا یہیں کار میں بیٹھ کر انتظار کریں، ہم سیٹھ صاحب کو ان بدماشوں کے چنگل سے چھڑوا کر ابھی لاتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ دونوں بریف کیس تھامے آگے کی طرف بڑھنے لگے۔ ان دونوں کو آتا ہوا دیکھ کر باس بولا، آخر وعدے کے مطابق آپ آ گئیں، لیکن آپ دونوں میں سے بیگم نزاکت کون ہے؟ وہ دونوں خواتین کو دیکھ کر حیران رہ گیا تھا۔ میں ہوں، ایک جاسوس آگے بڑھتے ہوئے بولا، اور یہ میری جڑواں بہن ہے، اسی لیے ہر وقت میرے ساتھ جڑی رہتی ہے۔ ہیں؟ باس بولا، ٹھیک ہے، آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق میں پیسے لے آئی ہوں، سیٹھ صاحب کو فوراً چھوڑ دیں۔ وہ انہیں بریف کیس تھماتے ہوئے بولا، رقم تو پوری ہے نا؟ باس بریف کیس کھول کر رقم دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ پوری رات نوٹ گن گن کر رکھے ہیں اس میں، وہ پر اعتماد لہجے میں بولا۔ بشیرے، اندر سے سیٹھ صاحب کو لے کر آؤ، باس بریف کیس اپنے ایک ساتھی کو پکڑاتے ہوئے بولا۔ بشیرہ فوراً اندر گیا اور سیٹھ صاحب کو لے کر باہر آیا۔ یہ دیکھیں سیٹھ صاحب، آپ کی بیوی آپ سے کتنی محبت کرتی ہے، کیسے رقم لے کر بھاگی بھاگی آ گئی آپ کو چھڑانے کے لیے۔ باس سیٹھ سے بولا، لیکن یہ تو میری بیوی نہیں ہے۔ سیٹھ صاحب نے ان کو حیرت سے دیکھتے ہوئے کہا، کیا؟ یہ سن کر باس اچھل پڑا۔ وہ ان کا ہاتھ دباتے ہوئے بولا، ارے کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ چند دن میں اپنی بیوی کو ہی بھول گئے ہیں۔ ارے میں آپ کی بیوی ہوں۔ سیٹھ نزاکت اسے حیرت سے دیکھے جا رہا تھا اور وہ پھر آگے بڑھ گئے۔ اسی دوران اندر سے بشیرہ بھاگتے ہوئے آیا اور چیختے ہوئے بولا، باس، نوٹ نکلی ہیں۔ یہ سن کر باس ہکا بکا رہ گیا اور دھاڑ کر بولا، ہمارے ساتھ دھوکہ، پکڑو انہیں، بچ کر جانے نہ پائیں۔ اس سے پہلے کہ اس کے ساتھی سیٹھ نزاکت پر قابو پاتے، نوید نے فوراً جیب سے ایک تھیلی نکالی اور اسے ان کی طرف اچھال دیا۔ اس تھیلی میں پسی ہوئی لال مرچیں تھیں۔ مرچیں فضا میں پھیل چکی تھیں جو ان لوگوں کی آنکھوں میں گھسنے لگی اور پھر ان کی چیخیں فضاؤں میں گونجنے لگی۔ دونوں جاسوس سیٹھ نزاکت کو لے کر کار کی طرف دوڑے۔ اسی دوران پولیس بھی پہنچ گئی، جنہیں انہوں نے آنے سے پہلے اطلاع کر دی تھی۔ باس اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنے منقطی انجام پر پہنچ گیا، جبکہ دونوں جاسوس اپنے پہلے مشن کی کامیابی پر خدا کا شکر ادا کرنے لگے۔
تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں کیا پتہ چلا کہ حوصلہ، عقل مندی اور فرض شناسی سے کسی بھی مشکل کا حل نکالا جا سکتا ہے۔ دوسروں کی مدد کرنا ایک نیکی ہے اور دھوکے کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو اسے لائک کر دیں، چینل سبسکرائب کر دیں۔ خیر سے سوئیں، خیر سے اٹھیں، اپنا خیال رکھیں، میٹھے سپنے دیکھیں۔ شب بخیر۔